खुदा यसु मसीह के फजल और जलाली नाम में आज हमने फिर से खुदा के हुजूर जमा हुए ताकि हम मिलकर इस मुश्किल घड़ी में और लॉकडाउन के दौरान फिर भी खुदावंद ने हमें ये मौका दिया कि हम खुदा यसु मसीह के वो 7 सलीबी कलमात जो खुदा यसु मसीह ने आखिरी वक्त में अदा किए, उसे किलो से सलीब पर चढ़ा गया था और कितनी वो मुश्किल घड़ी थी और कितने मुश्किल वक्त में यसु मसीह ने ये 7 अल्फाज कहे। और मेरा ख्याल है कि आज जितनी भी सख्ती की जा रही है, आज 12 बजे से लेकर 3:30 बजे के दौरान है ये सख्ती से जो है वो कर्फ्यू लॉकडाउन है कि कहीं भी किसी किस्म का कोई इज्तिमा ना हो, कहीं कोई भी नमाजें जो है वो अदा ना की जाएं, इबादत गाहें जो है वो ना खुलें। लेकिन हम इस बात में खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं कि हम जितने भी यहाँ मौजूद हैं, हम सब ने खुदावंद के नाम को चाल दिया। हमने खुदा के 7 सलीबी कलमात में से सीखा कि किस तरह यीशु मसीह ने वो 7 सलीबी कलमात है जो है वो सलीब पर अदा किए। तो मेरे अजीज़, अभी वक्त है कि हम अपने सर को झुकाएंगे, आंखें बंद करेंगे और खुदावंद की हज़ूरी में आज के दिन के लिए खुदा के हज़ूर शुक्रगुजारी करेंगे। शुक्र है तेरा कदूस कदूस कादर मतले खुदा, ये नासी प्यार से भरे खुदावंद, आज हम तेरे बेहद शुक्र गुजार हैं खुदावंदों के खुदा कि आज मुबारक जुमा गुड फ्राइडे के दिन में खुदावंदों के खुदा लॉकडाउन के दरमियान में तूने हमें फजल दिया और तूने अपने लोगों को तैयार किया खुदावंदों के खुदा कि हम तेरे मुंह के अल्फाजों को बयान कर सके। खुदावंदों के खुदा तूने हम सब पर रहम किया खुदावंदों के खुदा। इस वक्त जितने लोग तेरे हुजूर मौजूद है खुदावंदों के खुदा, उन सब के लिए बरकत और सलामती की दुआ करते हैं इस नाम से खुदावंदों के खुदा। जिन बच्चों ने तेरे हुजूर ये 7 सलीबी कलमात पेश किए खुदावंदों के खुदा, तेरे मुंह के अल्फाजों को बयान किया गया खुदावंदों के खुदा, ये नासी इन सब बच्चों को तेरे हुजूर में लाते हैं। ऐ खुदावंदों के खुदा, इनको आने वाले वक्त के लिए भी तैयार कर ताकि ये इसी तरह तेरी खिदमत में बढ़ सके और खानदान के लिए पैसे बरकत पा सके खुदावंदों के खुदा, खानदान के लिए बरकत का स्वभाव पा सके ये नासी। आए खुदावंदों के खुदा, खानदानों की निजात का स्वभाव पा सके ये नासी, ताकि इनके वसीला से इनके घर के लोग हैं वो बचाए जाए खुदावंदों के खुदा। ये नासी आज अब दुख की घड़ी है खुदावंदों के खुदा और तू अपने आप को अपने बाप के हाथों में सौंपता है ये नासी। हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कि तूने आज के दिन हमारे गुनाहों को उठा लिया, तूने हमें मुआफी बख्शी, मग़फ़िरत बख्शी और तूने हमें निजात बख्शी खुदावंदों के खुदा। हम इस लायक नहीं थे कि तेरे आगे ठहर सके, लेकिन ये तेरी मर्जी थी कि हम तेरे हुजूर आए, तेरे नाम को शाल दे और तेरे नाम की शुक्रगुजारी कर सके खुदावंदों के खुदा। जितने खादमे कलीसिया खुदावंदों के खुदा तेरे नाम की इबादत कर रही है, आज तुम लोगों के साथ हो, इनकी निगाह में हिफाजत कर और बख्श के खुदावंदों के खुदा। जब खुदावंदों के खुदा ईद क़यामतुल मसीह तेरे जी उठने का दिन खुदावंदों के खुदा मनाया जाता है खुदावंदों के खुदा, इसी तरह तो अपने लोगों को तैयार कर खुदावंदों के खुदा, खादमीन को तैयार कर खुदावंदों के खुदा, ताकि तेरे जी उठने की गवाही जाए वो दे सके कि तू हमारा जिंदा खुदा है और तेरी कब्र खाली है जिसमें तू रखा गया खुदावंदों के खुदा। हम तेरा शुक्र अदा करते हैं यीशु मसीह कि तूने जिंदा होकर मौत पर फतह पाकर यीशु मसीह सबको जिंदगी बख्शी, अपनी जिंदगी बख्शी खुदावंदों के खुदा, अपनी हयात की जिंदगी बख्शी खुदावंदों के खुदा यीशु मसीह, और सब तेरे हुजूर में आए और तेरे नाम को शामिल खुदावंदों के खुदा। हम तेरा शुक्र अदा करते हैं, बाकी वक्त में अपने लोगों के साथ हो खुदावंदों के खुदा। इस लॉकडाउन के दौरान जितनी भी कोई कमियां कमजोरियां हैं, रुपए पैसे की कमी है, सारी तेरे नाम से खुदावंदों
اور تیرے لوگ خداوندوں کے خدا سیر ہو اور سودہ ہو اور تیرے نام کو شاہ مل سکے. مانگتے تیرے جلالی اور مقدس میٹھے نام کے وسیلے سے آمین. اے خداوند کس کا یہ دعا میں شامل ہو. اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے تیرا نام پاک منا جائے. تیری بادشاہی ہے تیری مرضی جیسے آسمان پر ہوتی ہے زمین پر بھی ہو. ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے اور جس کو اپنی قرضات بخشے ہیں ہمارے قرض میں بخش. ہمیں آزمائش میں لا بلکہ برائی سے بچا کیونکہ بادشاہی قدرت جلال ہمیشہ تک تیرا ہے آمین. اب ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل خدا باپ کی محبت پاک روح کی رفاقت و شفقت آپ سے لے کر ہمیشہ سے ہمیشہ تک ہم سبوں کے ساتھ اور زمین کے تمام ایمانداروں کے ساتھ ہوتی رہے آمین. خدا باپ خدا بیٹے خدا روح قدس کے نام سے آمین. سو خدا نے آپ سبوں کی سلامتی ہو آپ سب کو خدا برکت دی آمین. ایک پکار تھی اور یہ وقت جو تھا یہ یہودیوں کی قربانی کا وقت تھا. مسیح جوان قربانیوں کا اصل تھا. اس وقت بکروں چتروں کا نہیں بلکہ خود قربان ہو رہا تھا اور خدا کا حقیقی برا تھا. اس وقت 4 قسم کے لوگ جو تھے وہ یسوع مسیح کی مخالفت جو تھے وہ کر رہے تھے. عام لوگ تھے، مذہبی لوگ تھے، سپاہی تھے اور ڈاکو تھے. چاروں طرف سے آوازیں آ رہی تھی کہ وہ اپنے آپ کو بچائے. اس وقت اندھیرا چھایا ہوا تھا. اس اندھیرے میں ایک پکار تھی. یہ اندھیرا فوق الفطرت اندھیرا تھا. دنیا کے مختلف خیالات جو ہیں وہ پیش کیے جاتے ہیں. ایک خیال یہ تھا یہ سورج گرہن نہیں تھا کیونکہ عید فصح پورے چاند کے وقت ہوا کرتی تھی. دوسرا خیال ہے یہ اندھیرا بادلوں کے باعث نہیں تھا. تیسرا خیال ہے یہ اتفاق کی بات نہیں تھی کہ کوئی حادثاتی طور پر نہیں تھا بلکہ یہ خدا کی پروردگاری کا کھیل تھا. یہ تاریکی نہایت ہیبت ناک تھی. یہ تاریکی مسیح کے دل کے دکھ کا اظہار تھا. یہ اس بات کا اظہار تھا کہ شیطان مسیح سے جنگ کے لیے نکلا ہے. یہ یہودیوں کی سخت دلی کا اظہار تھی، ان کے گناہوں کا اظہار تھی. یہ تاریکی قدرت کے رنج اور غم کا نشان تھی کہ قدرت بھی کتنی دکھی ہے. سورج کی طرف سے منہ کھولے اور دنیا کی چیزیں خوبصورت لباس کس طرح پہنے جبکہ ان کا خالق اور مالک اتنی دکھ کی حالت میں ہے. تمام کائنات ماتمی لباس پہنے ہوئے تھی. یہ تاریکی گناہ کی اصلیت کا اظہار تھی. گناہ اندھیرا ہے. ایسی تاریکی میں پکار اے میرے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا. اور ایک شخص جو ہے وہ اس کے بارے میں بیان کرتا ہے کہ 32 اور 33 عیسوی کے درمیان دنیا میں ایک زبردست گرہن لگا اور اتنا بڑا گرہن کبھی وقوع پذیر نہیں ہوا اور بڑا زلزلہ آیا جس سے ایشیا کوچک کے شہر جو نیہا کا ایک بڑا حصہ جو تھا وہ گر گیا تھا. اور کس طرح کی یہ پکار تھی؟ بڑی آواز سے چلا کر یسوع نے کہا تھا. میں سمجھتی ہوں کہ چونکہ ہاتھ اس طرح لٹکے ہوئے تھے، کیل چکے ہوئے ہیں، سر پر کانٹوں کا تاج ہے، پیروں پر بھی کیل ہے اور کمر پر کوڑے برسے ہیں. اور میرا دل کرتا ہے کبھی کبھی میں اس بات کو احساس کروں کہ جب یسوع صلیب پر تھا تو یسوع مسیح یہ کلمے کتنی مشکل میں بول رہے تھے. کیسے اپنے پھیپھڑوں میں ہوا بھر کر کیسے اس کو بیان کر رہے تھے. کبھی ایکسپیریمنٹ کر کے دیکھیں کہ یسوع کتنی مشکل میں یہ کلمات جو تھے وہ بول رہے تھے. اور کتنا زور لگا کر یسوع مسیح نے چلا کر کہا ہوگا، پورا زور لگایا ہوگا، اے باپ تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا. اس الفاظ کو جب ہم دہراتے ہیں کہ اے میرے خدا، اس لفظوں کا دہرانا ظاہر کرتا ہے کہ اس کا دکھ بھاری تھا. یہ پکار سوالیہ تھی. درد کیوں چھوڑ دیا گیا؟ اے خدا دیکھ، تیرے چھوڑ دینے سے میں کس قدر دکھی ہوں. اس کا دکھ نہایت بڑا اور بھاری تھا. پکار کیا تھی؟ کیوں چھوڑ دیا؟ چھوڑ دینے سے مراد، چھوڑ دینے کی حقیقت اس کا اثر مسیح کی روح پر. چھوڑ دینے کے اسباب جو تھے وہ یہ نہیں تھے کہ اس سے مراد یہ ہے کہ اس نے فضل اور محبت کے اظہار کو موقوف ہونا، اس کو چھوڑا جانا کہا گیا،
خدا کی حضوری کے احساس کا جاتا رہنا، ایک طرف سے چھوڑا جانا، خدا کے بے حد غضب کا ٹوٹ پڑنا، اس کا چھوڑا جانا. میں سمجھتی ہوں کہ جو خدا کا فضل جو تھا، خدا کی حضوری جو تھی، خدا کا ہاتھ جو تھا، چونکہ خدا گناہ کو دیکھ نہیں سکتا، تو جب میرے اور آپ کے گناہ خداوند کے اوپر تھے تو خدا بھی جو تھا وہ ایک تو اس گناہ کو اور دوسرا اپنے بیٹے کو اس اتنی تکلیف میں، اس کا لگتے جگر تھا، اس کا اکلوتا بیٹا تھا، اور وہ اپنے بیٹے کو ایسی حالت میں دیکھ کر، جیسے آج ہمارے بچے کسی تکلیف میں ہوں تو میں تو اپنی بیٹی کو دیکھ کر بہت زیادہ رونا شروع ہو جاتی ہوں. ذرا بھی یہ تکلیف، یہ تو ایسے پیشن کے ساتھ روئے نا ہچکیاں لے کر، تو میں ابھی رونا شروع کر دیتی ہوں. تو سوچے یسوع خدا کا اکلوتا بیٹا تھا، تو جب وہ اتنی تکلیف میں اس کو دیکھ رہا تھا، وہ بھی کتنا دکھی ہو گیا تھا. اور اس دکھ کو نہ کائنات برداشت کر سکی اور نہ خدا برداشت کر سکا اور نہ بیٹا برداشت کر سکا، اور اس نے کہا کہ تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا. یہ کوئی اندرونی بات نہیں تھی، اس سے پہلے جسمانی اور بیرونی دکھ تھے، اس سے پہلے لوگوں کے ہاتھوں سے دکھ پہنچے تھے، لیکن یہ تکلیف اور دکھ روحانی اور باطنی تھا. لوگوں سے دکھ پہنچے اسے کوئی پرواہ نہیں تھی، پر جب یہ روحانی اور باطنی دکھ اور باپ کی طرف سے اس کو ملا تھا، یہ یسوع کے لیے برداشت کرنا بڑا مشکل تھا. یہ چھوڑا جانا جو تھا وہ بطور سزا کا تھا، یہ تکلیف بھی سزا تھی، یہ عفظی تھا نہ راستوں کے لیے، ان کی جگہ ان کی خاطر. یہ چھوڑا جانا حقیقی تھا. اس کا یہ اثر ہوا، چھوڑے جانے سے اس کا دکھ اور تکلیف بہت جو تھی وہ بہت زیادہ ہو گئی. جسمانی دکھ میں وہ چلایا نہیں، لیکن اس نے بڑی آواز سے چلا کر یہ صلیبی دکھ، یعنی باپ کی پل بھر کی جدائی، ہزاروں صلیبوں سے بڑا دکھ جو تھا اس کو محسوس ہو رہا تھا. یہ نئی قسم کی تکلیف تھی، اس کا تجربہ اسے پہلے کبھی نہیں ہوا تھا. اور اس کے چھوڑے جانے کی وجہ کیا تھی؟ اپنے گناہوں کے سبب سے وہ چھوڑا نہیں گیا، راست بازوں کی ناراستی کی خاطر وہ چھوڑا گیا. سبب تھا دنیا کے گناہ، خدا کا برا جو جہاں کے گناہ اٹھا لیا جاتا ہے. یہ میرے اور آپ کے گناہ تھے جو یسوع اپنے بدن پر لے کر صلیب پر چڑھ گیا. یہ دکھ اس واسطے شدید تھا کہ دکھ اٹھانے والا بے قصور تھا. انجل صاحب کیسی خوبصورت بات ہے کہ دکھ اٹھانے والا جو تھا وہ بے قصور تھا. اس لیے اس کو زیادہ اس کی فیلنگز تھی کہ یہ دکھ میرے نہیں تھے، یہ نہ راستوں کی سزا، دوسروں کی جو بات ہے وہ میرے گل پڑ گئی ہے، میرے سر پر ڈال دی گئی ہے، اور وہ اس کو جو تھے وہ برداشت نہیں کر پائے. اور یسوع مسیح نے کہا اے باپ تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا. سوچے ذرا کہ اگر یہ دکھ، یہ گناہوں کی دستاویز جو میرے اور آپ کے خلاف لکھی ہوئی تھی مجھے سہنی پڑتی تو پھر کیا ہمارا حال ہوتا. اور خدا جانتا تھا کہ انسان جو ہے وہ اس کو برداشت نہیں کر سکتا، انسان اس کی برداشت نہیں کر سکتا. آئیے اپنے سروں کو جھکائیں، بند کریں اور خدا کی حضوری میں ہم دعا کریں گے، شکر گزاری کریں گے. اور ہمارے درمیان سنبل سمیل بیٹھی ہوئی ہیں، ہم میں درخواست کروں گی کہ وہ دعا میں ہماری رہنمائی کرے. اگر گزارش ہے کہ سامنے آ جائے تاکہ آپ دعا میں ہمارے ان کو لیڈ کر سکیں. 2 بجے ہیں، 3 بجے. مبشرہ شازیہ جنہوں نے پہلا کلمہ بڑی خوبصورتی کے ساتھ بیان کیا، آئیے اپنے سر کو جھکائیں کہ بند کریں اور ہم دعا کریں. میں درخواست کروں گی کہ جماعت میں سے کوئی ایک دعا میں ہماری رہنمائی کرے. سے آپ کی شکر گزاری کرتے ہیں یسوع کے نام سے. خدا تو ہمارے ساتھ ہے، خدا تو ہماری رہنمائی کرتا ہے. میں دل سے شکر گزار ہوں کہ خدا کے آج آپ نے ہمیں جمع ہونے کا فضل عطا کیا. خدا کی مصیبتوں سے نکل کر، اتنی پریشانیوں سے نکل کر خدا کی ہم جمع ہوئے اور آپ کے نام کو ذکر جلال مل رہا. میں دل سے شکر گزار ہوں خدا جس وقت کو ہم ترس گئے تھے اور یہ وقت ہماری زندگی میں آیا. میں شکر گزار ہوں خدا جی پہلے کلمے میں تو نے اپنی بندی کی رہنمائی کی مدد اور حفاظت کی. خدا جی باقی کلموں میں تو اپنے لوگوں کے ساتھ ہو، اپنے کرم والا ہاتھ بڑا اور چھو اور برکت دے، مسا کر. خدا جی بڑی ہی زیادہ شکر برکت دے. باقی عبادت میں تمہاری رہنمائی ہے مانگتی ہوں اسی کے نام سے، آمین. ایک معافی کا کلمہ تھا، ایک دعا تھی. دعا کن کے لیے تھی؟ ستانے والوں کے لیے دعا تھی، جنہوں نے اس کے منہ پہ تھوکا تھا، جنہوں نے سرکنڈا سر پہ مارا تھا، ان کے لیے دعا تھی.
लान तान करने वालों के लिए, रात चलने वालों के लिए जो ठट्ठे उड़ा रहे थे, उसे कह रहे थे तो खुदा का बेटा तो सलीब से उतरा, उनके लिए दुआ थी। और जो उसे कह रहे थे यहूदियों के बादशाह आदाब, फिर यहूदियों और गैर यहूदियों के लिए मौफ़ी की दुआ थी, कौम के सरदारों के लिए उसने औरों को बचाया, अपने ताई बचा ना सका, ये तो इसराइल का बादशाह है। ऐसे लोगों के लिए खुदा जो था वो दुआ कर। तो पहला कलमा दुआ का कलमा था, मौफ़ी का कलमा था। दूसरा कलमा जो है हम देखते हैं कि इस डाकू ने देखा ये कैसा अजीब शख्स है कि ये दूसरों को माफ़ करता है, क्योंकि उसने रिश्तेदारों को माफ़ होते हुए देखा था, बहन भाइयों को माफ़ करते हुए देखा था। ये पहला शख्स है जो अपने सताने वालों को माफ़ कर रहा है। उसके लिए ये बड़ी अचंभा बात थी। और उसने जब ये देखा तो उसने कहा कि ऐ खुदावंद, अगर तू खुदा का बेटा है तो तू जब तू अपनी बादशाही में जाए तो मुझे याद करना। बताया जाता है कि ये सरदार काहिन का बेटा था, लेकिन इसको बराबा डाकू जो था, जब ये बच्चा था छोटा, इसको अगवा करके ले गया था। तो आपने अक्सर ड्रामों फिल्मों में देखा होगा कि जो है वो बच्चों को डाकू उठा कर ले जाते हैं तो फिर वो भी डाकू बन जाता है। तो बराबा ने भी इसी तरह किया था, इसको अगवा करके ले गया था और ये सरदार काहिन का बेटा था। और कुछ लोगों का ख्याल है, पता नहीं अब उनकी रिसर्च ज़्यादा मुस्निद है या मुझ हकीर की जो है वो रिसर्च नाकाफ़ी है, लेकिन कहा जाता है कि उसका नाम तीतुस था। ये सरदार काहिन का बेटा था। शायद हो सकता है उसका जो माँ बाप ने नाम रखा हो वो तीतुस हो और दूसरे का नाम डेमाकोस था। तो तीतुस जो था, चूँकि इसने शरीयत को कहीं ना कहीं दूध पीते हुए सुना होगा, तो उसने कहा कि तू जब अपनी बादशाही में जाए तो मुझे याद करना। तो यीशु मसीह ने कहा तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में गा। ये कलिमा जो था जब ये बयान किया गया है, ये बड़े इंतहाई करब में जो है वो सलीब पर कहे गए। और 3 कलमे जो हैं वो लुका की अंजील में, 3 यूहन्ना की अंजील में और 1 मत्ती और मरकुस की अंजील में जो है वो पाए जाते हैं। और हम देखते हैं ये चारों अनाजील में जो बयान किए गए हैं ये 4 कौमों को पेश करते हैं। तो अभी हम ये जो अभी हमने कलमा, दूसरा कलमा जो नजात का कलमा जिसको कहा गया है, वो हमने एल्डर सोहेल के वसीला से हमने सुना है। तो अभी मैं दरख्वास्त करूँगी हम अपने सर को झुकाएं, आंखें बंद करें और दुआ करें। तो जो पहले सेशन में लोग आए थे, अब उनके लिए मौका है, अगर वो जाना चाहते हैं तो वो जा सकते हैं। ठीक है, दुआ करेंगे, आपने दुआ बानी पढ़नी है और उसके बाद अपने अपने घरों को रुखसत हो जाना है। ठीक है, ताकि हम दूसरे टर्न में जो लोग आते हैं हम उनके साथ मिलकर जो है वो खुदा के कलाम को सीख सके। तो मैं एल्डर नासिर से दरख्वास्त करूँगी कि वो सामने आए और दुआ में हमारी रहनुमाई करें। और नजात का ये कलमा जो पेश किया गया, मैं सीख रही थी कि मसीह का जो आखिरी, जो ज़मीनी ज़िंदगी का आखिरी ये शागिर्द था। कैसी खूबसूरत बात है, आखिरी जाते जाते भी यीशु मसीह जो है वो अपना काम जो है वो करे। और ये मुश्किल तरीन वक्त में ये जो शख्स था वो ईमान लाया, इसने झूठे इल्ज़ाम से मसीह की जो है वो साइड लेता है। उसने अपने गुनाह का इकरार किया, उसने मसीह की बेगुनाही का इतराफ़ किया, अब्दी खुशी और रहम के लिए उसने दरख्वास्त की। ऐसे ही था कि बिल्कुल दरिया के किनारे ये 2 शख्स है और एक नजात के इस पेशकश को कबूल कर लेता और एक उसको रद्द कर देता है। आइए दुआ करेंगे एल्डर नासिर के साथ। आए हम अपने सरों को झुकाएं और आंखों को बंद करें, बड़ी संजीदगी से खुदावंद के हुजूर में अपने सरों को झुकाएं। ऐ पाक और मेहरबान खुदावंद, तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ हो इस बेश कीमत वक्त के लिए जो तूने हमें बख्शा कि हम तेरी इबादत करें, तेरी बंदगी करें। ऐ खुदावंद, हम तेरा शुक्र करते हैं कि तूने हमें जिंदों की ज़मीन पर जिंदा और सलामत रखा है। हम तेरी गहरी मोहब्बत के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं खुदा कि तूने हमें महफूज रखा है, वबाओं से महफूज रखा है। ऐ खुदावंद, तेरा शुक्र हो। खुदावंद, तेरा शुक्र करते हैं आज के इस जुमे के लिए, इस गुड फ्राइडे के लिए। हम तेरे पाक नाम की इज्जत और ताज़ीम करते हैं और तेरी शुक्रगुजारी करते हैं खुदा कि इस दिन में हम वो बातें जो खुदावंद यीशु मसीह की ज़िंदगी में हुई हैं उनके बारे में जान सकें,
وہ باتیں، وہ صلیبی لمحات جو تاریخ کا حصہ بن چکے ہیں، اے خداوند ان کے بارے میں ہم جان سکیں، سیکھ سکیں کہ کس طرح سے خداوند یسوع مسیح نے اپنے صلیبی سفر کو پایا تکمیل تک پہنچایا۔ اے میرے پاک خدا، منت کرتے ہیں کہ تو ہمیں حکمت اور دانائی عطا کر ہمیں ایسی سمجھ دے کہ ہم صلیب کی چوٹ کو، صلیب کے مقام کو، صلیب کے مقصد کو سمجھ سکیں۔ خدا اے پاک خداوند، ہم تیرا شکر کرتے ہیں اب تک کی ساری عبادت کے لیے کہ خداوند تو ساری عبادت میں ہمارے ساتھ رہا، ہماری مدد کی۔ ان تمام عزیزوں کے لیے برکت اور سلامتی کی دعا کرتے ہیں۔ خداوند تو ہماری التجا کو سن اور قبول کر، تیرے بیٹے اپنے خداوند یسوع مسیح کے پاک اور عظیم نام کے وسیلہ سے مانگتے ہیں، آمین۔ یہ کلمہ محبت کا کلمہ تھا۔ سارے شاگرد بھاگ گئے تھے، صرف ایک ہی شاگرد تھا جو یسوع کی صلیب کے پاس تھا، اور وہ تھا یوحنا۔ یوحنا جو ہے اس کو رسول محبت کہا گیا، محبت کا رسول، اور اس نے ثابت قدمی دکھائی۔ اور جب یوحنا کو یسوع مسیح نے دیکھا تو میں سوچتی ہوں یہاں پہ کہ اگر یسوع مسیح کا کوئی اور دوسرا بہن بھائی ہوتا تو یسوع کہہ دیتے کہ چلو کوئی نہیں، وہ سنبھالے گا۔ یسوع اکلوتا بیٹا تھا، تو صلیب پر بھی وہ اپنی ذمہ داری، خاندانی ذمہ داری کو نہیں بھولے۔ کتنی مشکل حالات میں بھی وہ اپنی خاندانی ذمہ داری کو نہیں بھولے۔ میں یہاں پہ بچوں سے درخواست کرتی ہوں کہ جن کی مائیں یہاں پر ہیں، ماں خدا کی طرف سے ایک خوبصورت تحفہ ہے، خدا کی طرف سے۔ تو اگر ہمارا خداوند یسوع مسیح صلیب پر اس ذمہ داری کو نہیں بھولا تو ہم اچھے حالات میں کیوں اپنی ماں کی ذمہ داری سے غافل ہو جاتے ہیں؟ شادیاں ہوتی ہیں، جیسے ہی شادی ہوتی ہے تو ماں باپ سے ہم اس قدر غافل ہو جاتے ہیں، اور اتنا ہم وہ جو ہے وہ ہمارے رشتوں میں کرواہٹیں اور تلخیاں آ جاتی ہیں کہ ہم بالکل بھی اپنے جو ہے وہ ماں کو نظر انداز کر دیتے ہیں، اور اپنے جو ساس ہوتی ہے۔ مجھے ایک بڑا اچھا مدر ڈے کے حوالے پہ ایک بات اچھی لگی کہ ایک ہمارے چرچ کی بہو ہے، تو اس نے کہا میں شکر کرتی ہوں خدا نے مجھے ساس کی روپ میں پھر ایک ماں دی۔ مجھے یہ جملہ بڑے سال پہلے کہا گیا، لیکن آج بھی یہ جملہ مجھے بڑا انسپائر کرتا ہے، مجھے بڑی تسلی دیتا ہے۔ یاد رکھیے ماں ماں ہی ہے، بے شک وہ آپ کے شوہر کی ماں ہے یا آپ کی ماں ہے۔ ماں ماں ہے، جس ماں نے اپنے جگر کا ٹکڑا آپ کو دے دیا ہے، تو پھر ضرورت نہیں کہ ہم ایسی ماں کی جس نے قربانی دی ہے اس کی قدر کرے اور اس کا جو ہے وہ اس کو محبت کرے۔ ہاں کلام میں یہ لکھا ہے کہ مرد اپنے ماں باپ کو چھوڑے گا اور اپنی بیوی سے ملا رہے گا۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ اپنی خاندانی ذمہ داریوں کو جو ہے وہ ترک کر دے، اس کے ساتھ وہ پھر صرف ساری جو ہے وہ بیوی پہ جو ہے وہ اپنی نظریں لگائے اور سارا کچھ اس پر جو ہے وہ لٹائے۔ ماں کو اپنی جگہ پہ رکھے، بیوی کو اپنی جگہ پہ رکھے۔ اگر یسوع صلیب پر جو ہے وہ اپنی خاندانی ذمہ داریوں سے غافل نہ رہا تو ہمیں اپنی شادی شدہ زندگیوں میں بھی اپنی ماں کی ذمہ داری کو احسن طریقے سے نبھانا ہے۔ تو یہ محبت کا کلمہ تھا، اور کہا گیا اے عورت، اگر ہم انگلش بائبل میں پڑھے تو وہاں پر آتا ہے ریسپیکٹڈ وومن، معزز خاتون۔ تو اس دور میں یہ لفظ کہنا کوئی معیوب نہیں تھا، معیوب نہیں تھا کہ اگر کسی کو ریسپیکٹڈ وومن کہتے تھے، اے معزز خاتون، گنے لفظ جو ہے استعمال کیا گیا ہے، یہ معزز خاتون سے مراد ہے، اور یونانی لفظ گنے کا صحیح مطلب جو ہے وہ یہی ہے، اے معزز خاتون۔ تو یسوع مسیح نے جو ہے وہ بدتمیزی نہیں کی، رسپیکٹڈ انہوں نے جو ہے وہ معزز خاتون، رسپیکٹڈ وومن کے طور پر جو ہے یہ اپنی ماں کو جو ہے وہ مخاطب کیا تھا۔ آپ کو پتہ پاک کلام میں لکھا ہے یسوع مسیح نے کہا جو میرا کلام سنتے وہ میرے ماں باپ، میرے بہن بھائی ہیں نا۔ تو اس لیے یسوع مسیح کی جو نظر میں جو تھا وہ یہ واجب تھا، یہ فخر کی بات ہے، اور مسیح کی ماں کی حفاظت کی ذمہ داری جو تھی وہ
यूहन्ना को दी गई और यूहन्ना के लिए बड़ा फ़ख्र था कि मैं अपने उस्ताद की माँ को, खुदावंद की माँ को अपने पास रख कर उसकी ज़िम्मेदारी को जो है वो पूरा करूं। उसने जो है वो बड़ी खुशी के साथ उसे अपने घर में जो है वो लेकर जाता है। तो अभी हम एक गीत गाएंगे और उसके बाद हम चौथा कलमा, कफ़ारे का कलमा जो है उसके मुतालिक जो है वो हम सीखेंगे। आंसुए कलवरी चले, आंसुए कलवरी चले, आंसुए कलवरी चले, आंसुए कलवरी चले, तेरी नजात के देख तेरे हबीब पर होता है जुल्म सलीब पर, देख तेरे हबीब पर होता है जुल्म सलीब पर, फिजा में एक गुबार है, फलक अभी चौथा कलमा कफ़ारे का कलमा है, ऐ मेरे खुदा, ऐ मेरे खुदा, तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। ये चौथा कलमा कफ़ारे का कलमा है और तीसरे पहर के करीब जो है दोपहर के 3 बजे ये कलमा जो है खुदाम यीशु मसीह ने अपनी ज़ुबान मुबारक से अरशाद फरमाया। तो इस कलमे को बयान करने के लिए जो है नुमान इजाज़ जो है हम उसको दावत देंगे। नुमान इजाज़ मेरा बेटा है और मुझे खुशी है इस दफ़ा वो कलमे में शमूलियत कर रहा है, तो हम उसके साथ मिलकर चौथे कलमे को जो कफ़ारे का कलमा है हम सीखेंगे।